محترم نجف مظفر نگری صاحب، کیا عمدہ شعر سنا گئے، مٹے ہیں شہ کے عزادار کب مٹانے سے، مٹے ہیں شہ کے عزادار کب مٹانے سے، ہزاروں بار یہ جھونکے ہوا کے آئے ہیں، مٹے ہیں شہ کے عزادار کب مٹانے سے، ہزاروں بار یہ جھونکے ہوا کے آئے ہیں، سیریا میں، پاکستان میں، نجف میں اور دیگر ممالک میں عزاداروں پہ بمباریاں کہ شیعت ختم کر دی جائے، عزاداروں کو مار دیا جائے، عزادار ختم کر دیے جائیں، لیکن آج تک دشمن کو یہ نہ خبر ہوئی کہ شیعت کبھی ختم نہیں ہو سکتی، کیونکہ دشمن یہ سمجھ رہا ہے کہ شیعت جسم کا نام ہے، لیکن حقیقت یہ نہیں ہے، شیعت جسم کا نام نہیں ہے، شیعت فکر کا نام ہے۔ جسم تو ختم ہو سکتے ہیں لیکن فکر کبھی نہیں ختم ہو سکتی۔ اور بہت عمدہ شعر سنایا، مٹے ہیں شہ کے عزادار کم مٹانے سے، ہزاروں بار یہ جھونکے ہوا کے آئے ہیں۔ اسی لیے عظیم آزمی صاحب نے کیا خوب کہا تھا، وہ فرماتے ہیں کہ انسانیت سے دور بہت دور ہو گئے۔ مجھے گوہر بنارسی صاحب کو، گوہر سلطان پوری صاحب کو آپ کے حوالے کرنا ہے، سنیے گا کہ انسانیت سے دور بہت دور ہو گئے، انسانیت سے دور بہت دور ہو گئے، خلق خدا کے واسطے ناسور ہو گئے، جن لوگوں نے حسین کا ماتم نہیں کیا دہشت گروں کے نام سے مشہور ہو گئے۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ اس ہم آہنگی کے ماحول میں بھی کیا خوب داد دیتے ہیں آپ، انسانیت سے دور بہت دور ہو گئے، خلق خدا کے واسطے ناسور ہو گئے، جن لوگوں نے حسین کا ماتم نہیں کیا دہشت گروں کے نام سے مشہور ہو گئے۔ آئیے، رفتہ رفتہ وقت اپنی رفتار طے کر رہا ہے، اسی لیے میں اپنی نظامت کی رفتار کو بہت کم کر رہا ہوں اور مدھم کر رہا ہوں تاکہ سارے شعراء کرام کو بھرپور وقت مل جائے۔ میں بڑے ادب و احترام سے حرف التماس لے کے بڑھتا ہوں، صدف آل محمد کا ایک نایاب گوہر کہ جسے مدت آل محمد کی کائنات میں گوہر سلطان پوری کے نام سے دنیا جانتی اور پہچانتی ہے، جس کی شخصیت محتاج تعارف نہیں ہے، میں بڑے ادب و احترام سے حرف التماس لے کے بڑھ رہا ہوں، برادر عزیز محترم گوہر سلطان پوری صاحب کی خدمت میں آپ حضرات بلند ترین نعرے صلوات سے گوہر سلطان پوری صاحب کا خیر مقدم فرمائیں۔ عرض کرتا ہوں کہ غدیری میں کے میخانے بہت ہیں، غدیری میں کے میخانے بہت ہیں، چراغ حق کے پروانے بہت ہیں، غدیری میں کے میخانے بہت ہیں، چراغ حق کے پروانے بہت ہیں، عزا خانوں میں جنت بٹ رہی ہے، ابھی حیدر کے دیوانے بہت ہیں، عزا خانوں میں جنت بٹ رہی ہے، غدیری چراغ حق کے پروانے بہت ہیں، عزا خانوں میں جنت بٹ رہی ہے، عزا خانوں میں جنت بٹ رہی ہے، ابھی حیدر کے دیوانے بہت ہیں، ابھی حیدر کے دیوانے بہت ہیں، سر محشر شفاعت کو اے زہرا کری تسبیح کے دانے بہت خانے بہت ہیں۔ جو لوگ پیچھے ہیں اس میں، اس محفل میں کہا جا سکتا ہے کہ وہ آگے آ جائیں، جو موجود ہیں وہ بیٹھے رہیں، ورنہ میں اکثر محفلوں میں کہتا ہوں جنہیں جانا ہے وہ جا سکتے ہیں، مگر اس میں غدیری میں کے میخانے بہت ہیں، چراغ حق کے پروانے بہت ہیں، عزا خانوں میں جنت بٹ رہی ہے، ابھی حیدر کے دیوانے بہت ہیں، سر محشر شفاعت کو اے زہرا تیری تسبیح کے دانے بہت ہیں، ارے دعائے فاطمہ زہرا تو دیکھو زمین کم ہے عزا خانے بہت ہیں۔ واہ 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 میخانے بہت ہیں، چراغ حق کے پروانے بہت ہیں، عزا خانوں میں جنت بڑھ رہی ہے، ابھی حیدر کے دیوانے بہت ہیں، سر محشر شفاعت کو اے زہرا تیری تسبیح کے دانے بہت ہیں، دعائے فاطمہ زہرا تو دیکھو زمین کم ہے، زمین کم ہے عزا خانے بہت ہیں۔ ملاقات میں لوٹ رہے ہیں انیر بھائی، لوٹ رہے ہیں حج سے پیغمبر، لوٹ رہے ہیں حج سے پیغمبر، رحمت آگے آگے ہے، لوٹ رہے
پیغمبر رحمت آگے آگے ہے، کرنا ہے اعلان ولایت آیت آگے آگے ہے. لو سمانو اگر تمہارے دم ہو تو بیٹھے رہنا، پیٹ پیٹ کرتا ہوں، چیلنج ہے میرا. لوٹ رہے ہیں حد سے پیغمبر، رحمت آگے آگے، کرنا ہے اعلان ولایت آیت آگے آگے ہے. منکر حیدر کی صورت کو دیکھ کے ایسا لگتا ہے صورت پیچھے پیچھے ہے اور لعنت آگے آگے. Yeah.
لوٹ رہے ہیں حج سے پیغمبر، رحمت آگے آگے کرنا ہے اعلان ولایت، آیت آگے آگے لوٹ رہے ہیں حج سے پیغمبر، رحمت آگے آگے کرنا ہے اعلان ولایت، آیت اب ان کی حیدر کی صورت کو دیکھ کے ایسا لگتا سارا دن بیوٹی پارلر میں وہ رہے اور نکلے علی کا نام لے لیجئے کہانی ختم ہو جائے، منکر حیدر کی صورت کو دیکھ کے ایسا لگتا ہے صورت پیچھے پیچھے ہے اور لعنت آگے آگے ہے، تاریخ اسلام میں ہم کو ایک لڑائی ایسی ملی، دنیا بھر کے مرد ہیں پیچھے عورت، بھیجا بر محمد والے محمد، پیش کرتا ہوں اللہ فرمائے، وہ جو رکھتے ہیں حوصلہ پیچھے، وہ جو کئی طرح کے لوگ ہیں نا اس مسئلے میں بھی، ابھی چلیں گے ابھی تو بیان ہو رہا ہوگا، دو کے بعد چلیں گے، چلو اوف والی محفل میں چلیں گے، ہمیں چلو زیارت پڑھنے لگے تب چلا جائے گا، تبرع لے کے گھر آ جائیں گے، کئی مزاج کے لوگ ہم اپنی ہی صفائی کرنے دوسروں کے بعد دیکھیں، پیش کرتا ہوں، وہ جو رکھتے ہیں حوصلہ پیچھے ان کو رہنا ہی ہے صدا پیچھے، وہ جو رکھتے ہیں حوصلہ پیچھے ان کو رہنا ہی ہے صدا پیچھے، تیری تاثیر نے اے خاک شفا کر دی دنیا کی ہر دوا پیچھے، تیری تاثیر نے اے خاک شفا کر دی دنیا کی ہر دوا پیچھے، دیکھا عباس نے سوئے دریا پورا لشکر ہی ہو گیا پیچھے، دیکھا عباس نے سوئے دریا پورا لشکر ہی ہو گیا پیچھے، آؤ محفل میں اے میری بہنوں سر سے ہونے نہ دو ردا پیچھے، آؤ محفل میں اے میری بہنوں سر سے ہونے نہ دو، اس شعر کی نیر بھائی کیفیت انتظار چاہتا ہوں، مرادہ فرمائے اگر بات کہی ہوگی تو، سر سے ہونے نہ دو ردا پیچھے، رن میں کہتے تھے حضرت قاسم آج ہو جائیے چچا پیچھے، پہنچے نہیں، رن میں کہتے تھے حضرت قاسم آج ہو جائیے چچا پیچھے، دیکھیں پیش کرتا ہوں میں نے معلوم ہے کہاں سے کیا کرنا ہے، آج ہو جائیے چچا پیچھے، تیری تاثیر نے خاک شفا کر دی دنیا کی ہر دوا پیچھے، کون جاتا ہے یہ سوئے دریا تیز چل کر بھی ہے ہوا پیچھے، کون جاتا ہے یہ سوئے دریا تیز چل کر بھی ہے ہوا پیچھے، تیز چل کر بھی ہے ہوا پیچھے، تیز چل کر بھی ہے ہوا پیچھے، ڈانٹ کر مجھ سے میری ماں نے کہا کیسے مجلس میں رہ گیا پیچھے، ڈانٹ کر مجھ سے میری ماں نے کہا، پہنچ نہیں رہے، ڈانٹ کر مجھ سے میری ماں نے کہا کیسے مجلس میں رہ گیا پیچھے، یاد آئی حدیث پیغمبر تب ہوئی جائے عائشہ، اتنے امپورٹنٹ چیز گزر گئے،
سو دفعہ آپ لطف اٹھائیے اس کا, ہم ایک دفعہ پڑھتے ہیں. مائک بولیں گے. کون جاتا ہے یہ سوئے دریا, پیش چل کر بھی ہے ہوا, پیچھے یاد آئی حدیث پیغمبر, تب ہوئی جا کے بے حیا. جتنی بار ٹوکو گے اتنی بار, قسم امام کی اتنی بار کافی بدلوں گا. تب ہوئی جا کے بے حیا, پیچھے ان کے ہاں جب کہہ رہا ہوں جتنی بار کا ہوگا. تب ہوئی جا کے عائشہ پیچھے, وہ کبھی آگے ہو نہیں سکتا جو تمرے میں رہ گیا پیچھے. اس لیے آج تک وہ پیچھے دیکھتے ہیں. کچھ آپ کی بھی ذمہ داری ہے. ایک اچھی بات ہے کہ وہ یہ ٹانٹ کیا جاتا ہے کہ آپ لوگوں کے یہاں جو ہے حافظ قرآن نہیں ہوتے, تو اس کا جواب دیا گیا محترم سلطان سرور صاحب تشریف لے آئے. بس یہ آخری کلام زحمت تمام. حافظ قرآن نہیں ہوتے, ہوتے ہیں نہیں ہوتے, تمہیں بتایا کیا مولا فرمائے ہوتے ہیں کیوں نہیں ہوتے. پیش کرتا ہوں, ہم صورت حیدر تھے, متوجہ ہوتے ہیں خدا کے لیے, بس آخری, ہم صورت حیدر تھے حیدر کی طرح نکلے. ہم سور ہیں بھائی, ہم سور بھائی کے ساتھ, ہم صورت حیدر تھے حیدر کی طرح نکلے, عباس اگر نکلے لشکر کی طرح نکلے. ہم صورت حیدر تھے, بادی بادی کے خاص طور سے, ہم صورت حیدر تھے حیدر کی طرح نکلے, عباس اگر نکلے لشکر کی طرح نکلے. قرآن کی تلاوت کا غرہ ہے بہت تم کو, ایک لفظ سرے نیزہ سرور کی طرح نکلے. قرآن کی تلاوت کا غرہ ہے بہت تم کو, قرآن کی تلاوت کا غرہ ہے بہت تم کو, ایک لفظ سرے نیزہ سرور کی طرح نکلے. جس طرف محمد نے سر اپنا جھکایا ہے دنیا میں کوئی گھر تو اس گھر کی طرح نکلے. دنیا میں کوئی گھر تو, اکثر وہ سلام آپ نے سنا ہوگا, دو یا الہی مجھے عباس سا بیٹا دے دے, جب میرے گھر میں علم ہے تو علمدار بھی ہو. اے خدا شکر تیرا تو نے جو عباس دیا, اب میرے گھر میں علم بھی ہے علمدار بھی ہے. یہ یاد رہے تو شیر کا لطف لے گا. پیش کرتا ہوں, دنیا میں کوئی گھر تو اس گھر کی طرح نکلے. اصحاب پیغمبر سب انمول نگینے ہیں, ہاں ان میں مگر کچھ تو پتھر کی طرح نکلے. ہاں ان میں مگر کچھ تو پتھر کی
کی طرح نکلے, یا الہی مجھے بادشاہ بیٹا دیتے جس در پر محمد نے سر اپنا جھکایا. دنیا میں کوئی گھر تو اس گھر کی طرح نکلے, دنیا میں کوئی گھر تو سب کی یہ تمنا ہے عباس سے بیٹا ہو, ایک باپ تو دنیا میں حیدر کی طرح نکلا. کہ جبریل کو دیکھا ہے اکثر تیری چوکھٹ سے, خادم کی طرح آئے نوکر کی طرح نکلے. خادم کی طرح آئے, سب کی یہ تمنا ہے عباس سے بیٹا ہو آخر شیر احمد تما, ایک بات تو دنیا میں حیدر کی طرح نکلے تاریخ میں وہ بیٹا پیدا ہی نہیں ہوگا جو باپ کی نصرت کو اصغر کی طرح نکلا. سب کی یہ تمنا ہے عباس سا بیٹا ہو, ایک باپ تو دنیا میں حیدر کی طرح نکلے تاریخ میں وہ بیٹا پیدا ہی نہیں ہوگا جو باپ کی نصرت کو اصغر کی طرح نکلے, تاریخ میں وہ بیٹا پیدا ہی نہیں ہوگا جو باپ کی نصرت کو اصغر کی طرح نکلے. بس ماتمی آنکھوں سے یہ معجزہ دیکھا ہے, بس ماتمی آنکھوں سے یہ معجزہ دیکھا ہے, آنسو بھی اگر نکلے گوہر کی طرح نکلے.